ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، رائزنگ پی کے کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کریں۔ ہچکیاں ایک ایسی پراسرار بیماری یا عادت ہے جس کے بارے میں ڈاکٹرز بھی تاحال کسی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچ سکے۔ البتہ اب تک ہونے والی تحقیقات میں یہ بات ضرور سامنے آئی تھی کہ ہچکیاں بچوں کی نشوونما کے لیے مفید اور نوجوانوں کے لیے پریشان کن ہیں۔ ہمارے معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ ہچکی آنے کا مطلب ہے کہ آپ کو کوئی شخص یاد کر رہا ہے۔ البتہ یہ بات سراسر بے بنیاد ہے اور ڈاکٹرز بھی اس تاثر کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔ چین کے جنوب مشرقی علاقے میں واقع یونیورسٹی فنبرگ کے پروفیسر کریلا کا کہنا ہے کہ بچوں کو ہچکیاں آنا فائدہ مند اور نوجوانوں کے لیے بیکار بات ہے۔ انہوں نے بتایا کہ دماغ سے ایک سگنل نکل کر مسلز یعنی خلیات کی طرف جاتا ہے اور جب یہ رابطہ نہیں ہو پاتا تو اس کے نتیجے میں ایک ہوا بنتی ہے جو ہچکی کی صورت میں باہر آتی ہے۔ پروفیسر کریلا کا کہنا تھا کہ ہچکیوں کو رد عمل یا ناکامی کا عمل بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ جب دماغ اور خلیات کا رابطہ بحال نہیں ہو پاتا تو ہوا کا گولہ غذا کی نالی میں آتا ہے اور پھر یہ ایک جھٹکے کی صورت میں باہر نکلتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ شیرخوار یا کم سن بچوں کو ہچکیاں اس وجہ سے آتی ہیں کہ ان کے اندرونی اعضاء اور مدافعتی نظام مضبوط ہوتا ہے۔ پروفیسر کریلا کا کہنا تھا کہ ہم نے جو تحقیقات کی اس میں یہ بات سامنے آئی کہ ہچکیوں کا تعلق دماغ سے ہے، یعنی جن لوگوں کو بار بار ہچکیاں آتی ہیں ان کا دماغ اچھے انداز سے پیغام کو آگے نہیں پہنچاتا۔